تعالیٰ فرمائے میں تیرے سارے گناہ معاف کر چھوڑے ساں لیکن شرک والا گناہ معاف کوئی نہ کرے ساں. قرآن مقدس ہی جایا کائنات والے لوگو ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ تعالیٰ فرمائے سارے گناہ میں چاہساں تیرے معاف کر چھوڑے ساں لیکن شرک والا گناہ معاف کوئی نہ کرے ساں. یاد رکھی میں حضرت علی دا غلام ہاں, حضرت علی دا غلام میں نامی غلام ہاں, حضرت علی دی محبت میرا دین ایمان ہے. لیکن میرے پیارے دوستو اللہ دی قسم مسلمانو حضرت علی مشکل کشا نہیں, حضرت علی حاجت روا نہیں, حضرت علی حلال مشکلات نہیں, حلال مشکلات تے مشکل کشا تے حاجت روا اکیلا خدا. آدم کا کہیں نام نہ تھا جب سے علی ہے, سچے تقریباً ہر کتب خانے دیتے ہیں شیعہ کتب خانے دیتوں کو کتاب مرسی یہ لکھ دے آدم کا کہیں نام نہ تھا جب سے علی ہے اس نام کی تسبیح تو فرشتوں نے پڑھی ہے. حضرت علی دے بارے سب تو نہیں لگا آدم کا کہیں نام نہ تھا جب سے علی ہے اس نام کی تسبیح تو فرشتوں نے پڑھی ہے. استاد جبریل کا خالق ولی ہے, حضرت علی جبریل علیہ السلام دا استاد ہے تو سمجھ نہیں ہو. میرا خیال ہے کہ یہ فرقے دا دماغ توازن ٹھیک نہیں رہا. پیالہ پی کے شاید کتاب لکھی نے پتہ نہ نہیں لگتا کوئی ٹکڑا ہے کوئی پڑھا. ادے آدم کا کہیں نام نہ تھا جب سے علی ہے اس نام کی تسبیح تو فرشتوں نے پڑھی ہے. استاد جبریل کا خالق ولی ہے, یہ دفتر کونین کا فرد عدلی ہے. خالق نے یہ جس وقت جہاں خلق کیا تھا اس وقت یہ مشورہ حیدر سے لیا تھا. لیکن یہ آخری طرح مصرع ہے ایک کتاب کہیں گے یہ میں پہاڑ پور ضلع ڈلسپین خانی تقریر واسطے گیا میں کو نہیں کہ اتنا ذاکر میں پہ پڑھتا لیکن جلے والے میں کتاب کھول کے لٹھے تو یہ مصرع بدلا کر رہا اتنا ہی انہیں لکھا پیچھے اتنا بھی اتنا میں لکھے نہیں. یادے آدم کا کہیں نام نہ تھا جب سے علی ہے اس نام کی تسبیح تو فرشتوں نے پڑھی ہے. استاد جبریل کا خالق کا ولی ہے, یہ دفتر کونین کا فرد عدلی ہے. خالق نے یہ جس وقت جہاں خلق کیا تھا اس وقت بھی یہ نور خدا جلوہ نما تھا. ایک بدل کے لکھے کوئی ٹکڑا ہے آدھے عیسیٰ نے تیرا نام لیا حل ہوئی مشکل, موسیٰ نے کہا عقدہ کشا حل ہوئی مشکل, ادریس نے کی آہو بھکا حل ہوئی مشکل, زکریہ نے جب ذکر کیا حل ہوئی مشکل. اے داد رسے خلق میری داد دلا دو, عقدہ ابھی کھل جائے جو تم ہونٹ ہلا دو. سیانے بندے نظر دے ہو میرے علاقے دے بندے میں بھی تورے علاقے دا آدمی ہاں, یہ عقیدہ قرآن و سنت دے مطابق ہے باقی متا کہیں بلنگ کو شک سی دے کہ حضرت علی کو نہیں منے دا. میں حضرت علی دا غلام ہاں, حضرت علی